میں دعوت دینا جناب موزم اتاری صاحب آپان تیا کلچ والی بارگچ گلہائی عقیدت پیش کرن جناب موزم اتاری صاحب صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا کرم کرم کی بھیک ملے تو حیات بنتی ہے، حضور آپ نوازے تو بات بنتی ہے، حضور آپ نوازے تو بات بنتی ہے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا۔ آئیے میں حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ ماشاءاللہ قبلہ کی محبت آپ کی یہی کہ مجھے تو ملے تھے دو تین ٹائم، لیکن آپ کا حوصلہ دے کے مجھے لگ رہا ہے کافی ٹائم ہے میرے پاس، لیکن میں چاہتا ہوں کہ مرشد والے بیٹھے ہو آپ سب لوگ، اللہ کے ذکر کے ساتھ مرشد کا ذکر، یہی حقیقت میں ذکر مصطفیٰ ہے۔ مرشد ہی سکھاتا ہے کہ اللہ کو کیسے یاد کرنا ہے اور مصطفیٰ کریم کی ذات کو کیسے یاد کرنا ہے۔ تو جن کے مرشد کامل ہیں اپنے الحمدللہ مرشد کے ہاتھ میں ہاتھ دے دو تو پھر آنکھیں بند کر دو، جو مرشد سب کچھ ہوئی، اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا بندہ نظر نہیں آتا۔ تو بلکہ جو مرشد کی خلاف کوئی بات بھی کرے نا، ہمیں یہ درس ملا ہے کہ اس بندے سے پیچھے ہو جاؤ، اس بندے سے پیچھے ہو جاؤ کہ اس کی نحوست سے کہیں میرے دل میں مرشد کی محبت کم نہ ہو جائے۔ اس لیے بھائی مرشد والے ہو تو اپنے مرشد کا دامن مضبوط سے تھام کے رکھو، انشاءاللہ ان کے پیچھے پیچھے ضرور سے پاک کے ساتھ جنت میں جائیں گے انشاءاللہ۔ آئیے حمد باری تعالیٰ میں انشاءاللہ میں کلام ایڈ کروں گا بابے بھلے شاہ رحمت اللہ تعالیٰ لے گا، تو مل کے محبت کے ساتھ اس کلام میں شامل ہو جی، انشاءاللہ برکتیں ملیں گی۔ اللہ اکبر اللہ کرم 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 مولا کر، کرم کرم مولا کرم کرم اللہ کرم کرم سن، کرم کرم مولا کر، کرم کرم مولا بادشاہ اللہ تو بادشاہ، شرم مولا کر، کرم کرم مولا۔ ایک دفعہ دایاں ہاتھ اٹھا کے اپنے اللہ سے کرم مانگ لو، کرم کرم اللہ کرم کرم سن، کرم کرم مولا کر، کرم کرم مولا تو بادشاہ اللہ تو بادشاہ، میں شرم مولا کر، کرم کرم مولا۔ سبحان بھی تو رحمان بھی تو سلطان دا، سلطان بھی تو دنیا نو بناون والا تو، اس دنیا دان کے بعد بھی تو ہے اللہ، اللہ تو کبریا تیرا کرم مولا کر، کرم کرم مولا کرم کرم اللہ کرم کرم سن، کرم کرم مولا کر، کرم کرم مولا۔ اللہ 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 اللہ، دونوں ہاتھ
ہاتھوں کو اٹھا کے اپنے اللہ کا ذکر کرنا ہے اللہ کے گھر میں بیٹھ کے. اللہ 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 دل کرتے مولا تھر تھر توبڑ اچھیا شانا والے مولا دل کرے دے تھر تھر کمبڑ اچھیا شانا والے مولا فضل کر جے مولا فضل کرے رے بخشے جاوڑ میں ور گر مالے مولا میں نے ماں میرا مرشد شوشا. کہیے سبحان اللہ. بات ہے مرشد کی تو کی کسنی ہے بابا بلے شاہ رحمت اللہ تعالی مرشد والا دایاں ہاتھ اٹھا کے بولے گا میں نیواں میرا مرشد ہو چا میں نیواں میرا مرشد ہو چا میں نیواں میرا مرشد ہو چا اچھیا سنگ میں لائی صدقے جمائے نا اچھیا تو جنہ نیویا نال نبائی در مرشد دا در مرشد دا در مرشد دا تانا کعبہ برج ضروری کریے تقوی رکھ مہ بابا بالا چل پہ جاؤ حاجی حاج ہے مرشد کا دیدار حج سے کم نہیں ہے. ارے اسی لیے تو بابا بلے شاہ فرماتے ہیں میں نیواں میرا مرشد ہو چا میں نیواں میرا مرشد ہو چا اچھیا سنگ میں لائی صدق جوائے نا اچھیا تو جنا نیویا نال نبائی. اللہ او اللہ او اللہ اللہ او اللہ بولو اللہ او اللہ او اللہ اللہ او اللہ خس خس جلا قدر نہ میرا بولو خس خس جلا قدر نہ میرا صاحب نو بڑے آیا چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے. ذرا دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے مل کے بولو چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمکانے والے رہے گا یوں ہی ان کا چہرہ والے غلام نبی غلام نبی
ہم سب لوگ غلام نبی خلد میں جا بسے گا جہنم میں آقا کا منکر جلے گا جو سنی ہے وہ دو ہمیں چیزات صدیق دیئے سرکار کے پہلے یار کا تذکرہ قبلہ قبلہ شاعر کہتا ہے چیزات صدیق دیئے کائنات صدیق دیئے صدیق جتنی کسے دیوی نعرہ تحقیق اچھی ذات عمر دیئے بولو سبحان اللہ اچھی ذات عثمان دیئے ہن بندہ چاہیے اچھی ذات علی دیئے کہنا پئے گا علی ورگا زمانے دے کوئی پیر بھی کھا مینو علی ورگا زمانے دے کوئی پیر بھی کھا مینو علی با جو محمد دا علی با جو محمد دا کوئی ویر بھی کھا مینو علی ورگا زمانے دے کوئی پیر بھی کھا مینو کعبے چھ عبادت ہے میری حاضری کا یقیناً آخری شعر کعبے چھ آمد ہے میجر صاحب فرما رہے ہیں چلیں یہ جو کہتے ہیں ان کے بھی مان کے دیکھ لیتے ہیں کعبے چھ آمد ہے مسجد جی شہادت ہے علی جتن کی سیدی بھی توقیر بھی کھا مینو علی ورگا زمانے دے کوئی پیر بھی کھا مینو بولو علی ورگا زمانے دے کوئی پیر بھی کھا مینو علی باج محمد دا علی باج محمد دا کوئی پیر بھی کھا مینو علی ورگا زمانے دے کوئی پیر